La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. اسی طرح رجال الغیب کے ضمن میں ایک اور واقعہ آتا ہے، اس کو کشف المحجوب میں حضرت علی ہجویری رحمت اللہ علیہ جو بالمعروف داتا گنج بخش ہیں، وہ اس کتاب میں کشف المحجوب میں اپنے پیر و مرشد حضرت ابو الفضل خطلی رحمت اللہ علیہ کا ایک واقعہ لکھتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ ایک سال اولیاء اللہ کا بڑا عظیم الشان اجتماع ہوا، یہ اجتماع ایک بہت بڑے وسیع جنگل میں تھا، میرے پیر و مرشد حضرت حضرمی رحمت اللہ علیہ مجھے بھی اپنے ساتھ اس اجتماع میں لے گئے، میں نے ایک گروہ کو دیکھا کہ اس کا ہر فرد تخت پر بیٹھا فضا میں اڑتا ہوا چلا رہا ہے، کئی حضرات کو ان کے عقیدت مند تختوں پر بٹھا کر لا رہے ہیں، ہزاروں رجال الغیب فضا میں اڑتے چلے آ رہے ہیں۔ جب اس قسم کے تمام گروہ جمع ہو گئے تو حد نگاہ تک اولیاء اللہ اور رجال الغیب کا ایک بہت بڑا مجمع تھا، لیکن میرے شیخ حضرت حضرمی رحمت اللہ علیہ نے ان آنے والے لوگوں کی طرف بالکل کوئی توجہ نہ دی۔ تھوڑا سا وقت گزرنے کے بعد ایک آدمی کو دیکھا گیا کہ وہ چلا آ رہا ہے، اس کے جوتے پھٹ چکے ہیں، اس کی چھڑی ٹوٹ چکی ہے، پاؤں زخمی ہو چکے ہیں، زخموں سے خون رس رہا ہے، سر ننگا ہے، جسم کے بہت سے اعضاء گرمی کی وجہ سے مزمحل ہو چکے ہیں، وہ شخص اتنا بوڑھا اور کمزور ہے کہ مجمع میں چلتے چلتے لڑکھڑاتا جا رہا ہے۔ جب وہ میرے حضرت حضرمی رحمت اللہ علیہ کے قریب پہنچا تو حضرت خود اٹھے، اس کے استقبال کے لیے آگے بڑھے، اس کا ہاتھ پکڑا اور اپنے پاس بہت عمدہ اور بلند مقام پر بٹھایا۔ تو حضرت علی ہجویری رحمت اللہ علیہ کے شیخ کہتے ہیں کہ میں نے یہ کیفیت دیکھی تو مجھے بڑا تعجب ہوا کہ اتنے برگزیدہ اولیاء اللہ فضا میں اڑتے ہوئے تختوں پر بیٹھے ہوئے آئے ہیں، مگر میرے استاد گرامی نے کسی کی پرواہ نہیں کی۔ تو میں نے حضرت شیخ سے پوچھا کہ یہ کون آدمی ہیں؟ فرمانے لگے، یہ اللہ کے اولیاء میں سے ایک ولی ہے، یہ ولایت کے پیچھے نہیں جاتا، ولایت اس کے پیچھے بھاگتی ہے، یہ کرامات کو خاطر میں نہیں لاتا، کرامتیں اس کا پیچھا کرتی ہیں، یہ دور دراز علاقوں سے اپنے پاؤں پر چل کر آیا ہے، گرتا پڑتا گرم بیابانوں سے ہوتا ہوا، بھوک اور پیاس کی پرواہ نہ کرتا ہوا یہاں آ پہنچا ہے، میرے نزدیک یہ رجال الغیب میں سے ایک ہے، مگر وہ اپنی کرامت کی نمائش نہیں کرتا اور نہ کسی منصب کی پرواہ کرتا ہے۔ سبحان اللہ، یعنی اگر وہ چاہتا تو وہ بھی تخت پہ آ سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا بلکہ اس نے محنت کا راستہ اختیار کیا۔ تو حضرت علی ہجویری نے اپنے استاد سے جب یہ واقعہ سنا تو دل میں خیال آیا، سبحان اللہ، دنیا میں ایسے بھی رجال اللہ موجود ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ باتیں جو میں نے آپ سے عرض کی ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے خاص میں یہ دروس کا سیریز کر رہا ہوں جو رجال الغیب میں انٹرسٹڈ ہے، ہر ایک کو ان میں اس ٹاپک میں انٹرسٹ نہیں ہوتی، اس لیے اس کی ساری تحقیق جو ہے وہ انہی کتابوں سے کی گئی ہے جو رجال الغیب کے بارے میں کتابیں ہیں، اور ان باتوں سے وہی لوگ زیادہ استفادہ حاصل کر سکتے ہیں جو رجال الغیب کے سبجیکٹ میں انٹرسٹڈ ہیں۔ تو جو لوگ انٹرسٹڈ نہیں ہیں اس سبجیکٹ میٹر میں تو ان کے لیے یہ باتیں ہیں بھی نہیں، اور یہ ایسا علم ہے کہ یہ سب کے لیے ہے بھی نہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔